ایف ایم سی انٹرنیشنل اسکواش چیمپئن شپ اور پنجاب انٹرنیشنل اسکواش چیمپئن شپ دونوں مقابلوں کے کوارٹر فائنل فلیٹیز ہوٹل میں ہوں گے۔ ہوٹل میں اس حوالے سے گلاس کوٹڈ کورٹ کی تنصیب کا کام تیزی سے جاری ہے۔ اسکواش کھلاڑی فاروق بٹ کا کہنا ہے کہ ایسے ٹورنامنٹ کے انعقاد سے نوجوانوں کو آگے آ کر کھیلنے کا موقع ملتا ہے۔ فلیٹیز جو بڑی اچھی لوکیشن ہے یہاں پہ یہ اریکٹ کیا ہے، یہ پبلک کے لیے بڑی زبردست چیز ہوگی۔ پاکستانی جو پنجاب کے اسکواش پلیئر ہیں ان کو موقع ملے گا یہاں پہ دیکھنے کا، اور پنجاب میں اسکواش پروموٹ ہوگی، اس سے بہت فرق پڑے گا۔ ایف ایم سی انٹرنیشنل اسکواش چیمپئن شپ 8 اکتوبر جبکہ پنجاب انٹرنیشنل اسکواش چیمپئن شپ 13 اکتوبر کو شروع ہوگی۔ کیمرہ مین احسن شہزاد کے ساتھ بلال عقیل، لاہور نیوز۔